अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। खबरें इंपॉर्टेंट हैं जी। आज आपको बताएंगे कि फतह का जश्न मनाया गया और रात गए एक तकरीब भी हुई। दोबारा से इस्लामाबाद की फ़ज़ाओं में घन गरज तैयारों की सुनाई दी। तो कुछ लोग तो परेशान भी हो गए, लेकिन हकीकत क्या थी, इस तकरीब का अहवाल भी आपको बताएंगे और कौन सा अहम बंदा यहाँ पे मिसिंग था उसका भी ज़रूर जिक्र करेंगे। इसके अलावा जी बात करेंगे पीटीआई की मुमकिना एहतजाजी तहरीक की, जिसके लिए आहिस्ता आहिस्ता यूँ लग रहा है कि माहौल बनाया जा रहा है और सोशल मीडिया पर ख़ास तौर पर इसका जिक्र हो रहा है। इमरान खान साहब के टाइगर्स जो लंबी लंबी जेलें काट के बाहर निकल रहे हैं, इंसान ये सोचता है कि शायद इनको अब हम कुछ अरसा खामोश देखें या शायद ये थोड़ी देर आराम करना चाहें, लेकिन हैरत अंगेज़ तौर पर जो ज़्यादा जबर बर्दाश्त करके आ रहे हैं वो उतने ही ज़्यादा निडर हुए पड़े हैं। मैं क्यों कह रही हूँ तफसील आपके सामने रखूँगी। इस सारी दौरान जो बात एक गर्दिश कर रही है मुज़ाकरात के हवाले से, सोच बदलने के हवाले से, तो उसके ऊपर भी अभी मज़ीद लेटेस्ट क्या चीज़ें आई हैं उसका भी जिक्र करेंगे। तो काफ़ी कुछ है जी आज की इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो जनाब सबसे पहले ज़रा बात कर लेते हैं जश्न की, क्योंकि जश्न मनाया गया है और बड़ा ज़ोरदार मनाया गया है। और भारत के ख़िलाफ़ जो तारीख़ी कामयाबी मिली उसके बाद आज ना सिर्फ ये कि तोपों की सलामी दी गई, बल्कि दिन भर में मुख्तलिफ़ तकारीब का एहतमाम भी किया गया और इसके साथ साथ आज रात गए भी एक तकरीब मुनक्किद की गई सरकारी सतह पर, जिसमें तमाम जो चीफ्स थे अफवाज पाकिस्तान के वो भी मौजूद थे और शहबाज शरीफ साहब भी मौजूद थे और बाकी भी ज़ाहिर है जो हुकूमती शख्सियात थी अहम वो मौजूद थी। तो इस मौके के ऊपर जो शहबाज शरीफ साहब की तकरीर थी वो हमेशा की तरह ही थी तो उसके ऊपर अब बंदा क्या ही कमेंट करे। ज़ाहिर है कि उन्होंने इस तकरीब में भी बड़ी जो सकील किस्म की उर्दू है उसका इस्तेमाल करते हुए बड़े ज़ोरदार किस्म के से जो शहबाज शरीफ साहब का हमेशा से एक आपको पता है कि ज़रूरी हिस्सा होता है तकरीर का, आर्मी चीफ़ की उन्होंने भरपूर किस्म की तारीफ़ भी की और साथ में उन्होंने कुछ एक दो ऐसी बातें भी की जो कि फिर से मीम मटेरियल मिल गया और आप समझ लें कि उसका फिर से मजाक वगैरह भी लोग करने लगे और कुछ तनकीद भी शुरू हो गई। तो इस तरह से उन्होंने कुछ बात में जिक्र किया कि जनाब मैं फजर के बाद स्विमिंग करता हूँ और मैं स्विमिंग के लिए गया तो मुझे सिपह सलार का फ़ोन आया और उनकी आवाज़ में बड़ा एतमाद था और बड़ी तड़प थी वतन की मोहब्बत की, और उन्होंने बताया कि यूँ मिज़ाइल अटैक हुए हैं और अब हम उनको जवाब देने जा रहे हैं, तो आपकी इजाज़त हमें चाहिए। तो मैंने उन्हें कहा कि बिल्कुल आप बिस्मिल्लाह करें। तो इस तरह से करके मैं इस बात पे शक का इजहार नहीं करी कि ऐसे नहीं हुआ होगा, लेकिन जो उनकी इस तकरीर में जो उन्होंने एक मतलब जज्बाती सा उसको एलिमेंट देना होता है तो उसमें वो कुछ चीज़ें जो हैं वो बड़ी ऐसी कह जाते हैं कि जो फिर काफ़ी ज़्यादा डिस्कशन में आ जाती हैं। जैसे मिसाल के तौर पर उनका ये बताना कि वो स्विमिंग के लिए गए हुए थे जब उन्हें कॉल आई, तो इस पर बड़ी अब ज़ाहिर बात हो रही है कि जब मुल्क में जंगी हालात हों, क्योंकि जिस दिन का वो जिक्र कर रहे हैं नूर खान एयरबेस पे जिस दिन मिसाइल गिरे थे, तो वो तो तकरीबन तीसरा दिन था जंग का कि जब इंडिया मुसलसल जारियत कर रहा था, तो 3 दिन हो चुके थे। और ये एक हैरत अंगेज़ बात है कि मतलब 3 दिन से दुश्मन मुल्क ने हमला किया हुआ है और वज़ीर आज़म जो है वो इतना रिलैक्स है कि वो स्विमिंग कर रहा है और अपनी रूटीन के मुताबिक वो इतना नॉर्मली चीज़ों को ले रहा है। तो ये अपने आप में बड़ा एक अजीब व गरीब सा मामला था। और फिर ये भी बता रहे हैं कि जी मैं फजर के बाद करता हूँ, और फिर उसी तकरीर में ये जिक्र कर रहे हैं कि कोई 2:30 बजे के करीब कॉल आई। तो अब ये भी बात हैरान कुन है कि 2:30 बजे कौन सी फजर की नमाज होती है जिसके बाद वो स्विमिंग भी कर रहे थे। तो बहरहाल कुछ आगे पीछे थे मेरा ख्याल है मामलात उनके टाइम के हवाले से, लेकिन बहरहाल यकीनी तौर पर जाहिर है कि ये वाक़या तो पेश आया था कि अटैक रात गए हुआ और उसके बाद सर्टनली ये तय हुआ और फिर हमने देखा कि फजर के बाद भरपूर जवाबी कार्रवाई का आगाज़ हुआ और इससे मुतल्लिक भी बहुत सारी अब चीज़ें सामने आ चुकी हैं कि किस तरह से आर्मी चीफ़ ने ख़ुद इमामत करवाई, नमाज की, दुआ भी कराई और उसके बाद फिर बाकायदा पाकिस्तान ने रिस्पॉन्स किया। तो वो सारा कुछ ऑलरेडी रिकॉर्ड पर आ चुका है। इसके अलावा शहबाज शरीफ साहब ने आज भी सबको जहाँ खराज तहसीन पेश किया, तो वहाँ पर आज फिर वो मोदी को हम जो सोच रहे थे कि वो ललका रहे हैं या जो 2 दिन से मुसलसल वो लोग फिर धमकियाँ दे रहे हैं उनको जवाब दें
کہ ابھی آپ لوگ ذرا ہوش کے ناخن لیں، پہلے ہی آپ لوگوں کو ہم نے خاصا سبق سکھا دیا ہے، کوئی مودی کو للکاریں، کوئی بھارت کا نام لیں، تو آج بھی بس وہ دشمن دشمن پکارتے رہے، جیسے کہ آپ دیکھتے ہی ہیں کہ پوری شریف فیملی اس طرح انڈیا کا نام لینے سے یا مودی کا نام لینے سے کتراتے ہیں کہ جیسے کوئی جن سے ممنوع ہو کہ اس کا نام ہم لے نہیں سکتے، تو یہ آج بھی ہم نے دیکھا۔ اس کے علاوہ حیرت انگیز طور پر نواز شریف صاحب اس تقریب میں نہیں آئے، نہ انہوں نے خطاب کیا، حالانکہ ہم تو یہ سوچ رہے تھے کہ حکومتی شخصیات جس طرح ان کو خراج تحسین پیش کر رہی ہیں اور کریڈٹ دے رہی ہیں، اور بلکہ عظمہ بخاری صاحبہ نے تو یہاں تک کہہ دیا تھا کہ جی پوری جنگی حکمت عملی ہی انہوں نے ڈیزائن کی ہے، تو اس کے بعد تو میرا خیال ہے وہ تو پھر مین کردار تھے اس پورے رسپانس کے جو پاکستان نے کیا، تو میرے خیال سے تو پھر ان کو سب سے زیادہ یہاں پر تقریب میں پرومیننس ملنی چاہیے تھی، لیکن حیرت انگیز طور پر ان کا کہیں ذکر ہی نہیں ہوا، تو یہ بڑی ذاتی ہے، ویسے اس طرح نہیں ہونا چاہیے تھا، لیکن اس بات کے اوپر سٹل جس طرح سے میمز بن رہی ہیں، جو یہ عظمہ بخاری صاحبہ نے تاریخی الفاظ کہے اور جس طرح سے لوگوں نے اس کے اوپر میاں صاحب کو اتنا ڈسکس کیا کہ میں حیران ہوں کہ وہ تو بالکل ارریلیونٹ ہوئے تھے سیاست سے، بالکل ان پہ تو بات ہی نہیں ہوتی تھی، لیکن وہ پچھلے 2-3 دنوں سے چھائے ہوئے ہیں ٹویٹر کے اوپر، مطلب ہے کہ جس طرح سے ان کو ڈسکس کیا گیا۔ ویسے ہمیں یہ بھی خبریں سننے کو مل رہی ہیں کہ ان باتوں سے تنگ آ کر نون لیگ والے دوبارہ سے چاہ رہے ہیں کہ ٹویٹر کو بند کر دیا جائے، لیکن فی الحال ان کو اس کی اپروول نہیں مل رہی، تو ٹویٹر ابھی تک پاکستان میں بغیر وی پی این کے کام کر رہا ہے ماشاءاللہ۔ اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ یہ دیکھا گیا ہے کہ یہ تو بڑی اسٹرینتھ ہے، صرف اس کا ایک نیگیٹو استعمال نہیں ہے، پازیٹیو اگر کیا جائے تو اس سے بھی بڑا فائدہ ہوتا ہے، تو وہ میرا خیال ہے کہ تھوڑی سی جو ہے ضرورت کے مطابق اسپیس ٹویٹر کے حوالے سے کم از کم ابھی تک تو پیدا ہے، آگے چل کے کہیں بند ہو جائے تو کچھ کہہ نہیں سکتے، کیونکہ آگے آپ کو پتہ ہے کہ ایک احتجاجی تحریک کی بھی آمد ہے، اور پی ٹی آئی کے ورکرز نے، سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ نے بھرپور دباؤ ڈالا اپنی قیادت کے اوپر کہ لاہے عمل دیں، اور اس کے بعد عمران خان صاحب کی طرف سے بھی اڈیالہ سے یہ حکم آ گیا کہ جناب اب احتجاجی تحریک سٹارٹ ہو جانی چاہیے، تو اس کے بعد اب صورتحال یہ ہے کہ چاروں ناچار پی ٹی آئی کے جو لیڈران ہیں ان کو بیٹھنا پڑا ہے سر جوڑ کر اور سوچنا پڑا ہے کہ تحریک تو چلانی پڑے گی، تو اب اس کے لیے جناب وہ تھوڑے ایکٹیو ہو گئے ہیں، اور جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایک میٹنگ میں انہوں نے کافی چیزیں ڈسکس کی ہیں، آج جنید اکبر صاحب کا اس حوالے سے انٹرویو اہم ہے، انہوں نے کہا ہے کہ جی یہ تو فیصلہ ہو چکا ہے حتمی کہ احتجاج تو ان اینی کیس ہونا ہے، بس اب اسٹریٹجی کے اوپر چیزیں اور فائنلائز کر کے ہم اس کی اناؤنسمنٹ بھی کریں گے۔ کچھ خبریں یہ ہمیں آ رہی ہیں ہمارے سورسز کے تھرو کہ اگلے ہفتے میں اس سلسلے میں آپ کو کچھ واضح جو ہے وہ چیزیں نظر آئیں گی، حکمت عملی کیسی ہے، کب ہے، کس طرح سے ہے، تو اس کے کچھ خد و خال جو ہے وہ واضح ہو جائیں گے۔ اب ویسے یہ ایک چیلنج اپنی جگہ ہوگا کہ اگلے ہفتے میں بلکہ میرا خیال ہے اسی ویکینڈ سے ہی ایک ہیٹ ویو کی پریڈکشن بھی ہے، اور شدید پاکستان ان دنوں جو ہے وہ گرمی کی لپیٹ میں آلریڈی آ چکا ہے، اور مزید ابھی اگلا جو ویک ہے اس میں میدانی علاقے خاص طور پر کافی زیادہ شدید گرمی کی لپیٹ میں رہیں گے، ٹیمپریچر بھی کافی زیادہ رہے گا، تو ایسے موقع پہ عام طور پر سب کو کہا جاتا ہے کہ آپ گھروں میں رہیں، محفوظ رہیں، اور بلا ضرورت گھر سے نہ نکلیں، ڈی ہائیڈریشن ہو جاتی ہے، کئی پرابلمز آ جاتے ہیں، لوگ بیمار ہو جاتے ہیں، تو ایسے موقع پہ ایسے موسم میں احتجاجی تحریک جو ہے وہ کتنی کارگر ثابت ہوگی اور کتنا اس کے اندر لوگ بڑھ چڑھ کے حصہ لیں گے، یہ ایک بہت اہم سوال ہوگا، کیونکہ یہ اس وقت چیزیں میں یہ سمجھتی ہوں پرسنلی کہ جہاں پہ آپ کا جذبہ ہوتا ہے وہاں پہ آپ کے لیے موسم یا روزہ یا کوئی عید شبرات معنی نہیں رکھتی، وہاں پہ آپ ان تمام چیزوں سے بالا ہو کر تحریک چلاتے ہیں، کیونکہ اس کے پیچھے تو جذبہ چاہیے ہوتا ہے، اتنی سہولتوں کے ساتھ تو نہیں تحریکیں چلا کرتی، لیکن اس کے لیے پھر ضروری یہ ہے کہ جو آپ کا لیڈر ہے وہ اس طرح کا بندہ ہو کہ جس کو دیکھ کے آپ کو انسپریشن ملے کہ یار جب یہ بندہ اس گرمی میں یا اس سردی میں یا اس آندھی میں یا اس طوفان میں یا اس موسم میں یا اس موقع پہ یوں کر رہا ہے، کھڑا ہے، تو پھر ہم کیوں نہیں پیچھے، پھر ظاہر اس کو دیکھ کے بچوں میں، کارکنان میں، ینگ جنریشن میں ایک آپ کو جذبہ نظر آتا ہے۔ اب میں پھر مثال دوں گی، جب عمران خان صاحب کو نکالا گیا تو اس کے بعد انہوں نے ملک کے طول و عرض میں جلسے شروع کیے، آپ کو یاد ہوگا کہ اس وقت رمضان کا مہینہ شروع ہوا تھا، میرا خیال ہے پہلا روزہ تھا جس دن تحریک عدم اعتماد کامیاب ہوئی تھی اور پھر جس طرح سے ان کی گورنمنٹ ختم ہوئی، تو اس کے بعد رمضان میں بھی عمران خان صاحب رکے، وہ اس میں بھی نہیں رکے، انہوں نے تو نہیں انتظار کیا کہ جی رمضان ہے چلو جی عید کے بعد تحریک چلا لیں گے، وہ اگلے دن سے ہی چل پڑے، شروع ہو گئے کہ جناب نہیں،
और हमने फिर देखा कि इशा के बाद, तरावी के बाद लोग निकल रहे थे और इतने इतने बड़े बड़े जलसे उन्होंने किए और हर हर शहर, हर हर गांव में उन्होंने जलसे किए। और वो भी आपको याद होगा कि अप्रैल में उनकी यानी गवर्नमेंट गिरी है, तो उसके बाद आगे मई से तो फिर शदीद तरीन गर्मी के दिन शुरू हो जाते हैं। तो उन्होंने उन्हीं दिनों में जलसे जुलूस किए, पूरी एक्टिविटीज़ की। बरसात शुरू हो गई तो बरसातों में किए, वो कहाँ जोड़ों से गुजर के और कच्चे पानियों से गुजर के और पता नहीं कहाँ कहाँ ज़मीनों से गुजर के, बारिश में भी वो तकरीर करते रहे। तो जब लीडर आपका इस लेवल की कमिटमेंट का हो तो पीछे वर्कर तो फिर अपनी जान हथेली पर रख के निकल आते हैं। अब यहाँ पर सूरत हाल ये कि जब मौसम नॉर्मल भी थे, जब बेहतर भी थी आपकी वेदर कंडीशंस, तो उस वक्त भी जो लोग कमरों से बाहर नहीं निकल पा रहे थे, तो वो कैसे लोगों को इंस्पिरेशन देंगे कि हाँ भाई आप इतनी शदीद तूफान में, गर्मी में, आंधी में या इतने लू में बाहर निकल आएँ। तो इन चीज़ों से लड़ने के लिए जो आपको एक्स्ट्रॉर्डनरी फिजिकल फिट होना पड़ता है और मेंटली भी फिट होना पड़ता है, वो इस वक्त लीडर में है या नहीं सलाहियत, ये देखने वाली बात होगी। दूसरी तरफ जो दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि आपके लिए यकसू होना बड़ा ज़रूरी है कि आप जब एक चीज़ डिसाइड कर ले तो मतलब आपने डिसाइड कर ली। बिल्कुल तहरीकों के बाद मुज़ाकरात की तरफ बात जाती है, लेकिन पहले आपको वो पावर अपनी शो करनी पड़ती है। आप तहरीक जब चलाते हैं तो फिर आप कश्तियाँ जलाकर बाहर निकलते हैं और उसके बाद जब आप एक जगह पे पहुंचकर अपने मसल्स शो करते हैं तो फिर आप टेबल पे बैठते हैं कि हाँ भाई अब आओ, ये हमने। ऐसा नहीं होता कि अभी तहरीक शुरू भी नहीं हुई और आप अभी इसी कश्मकश में हैं कि जनाब हमने बातचीत करनी है या हमने तहरीक चलानी है। नहीं, हमने दोनों चलानी है। आज बैरिस्टर गौहर साहब ने कुछ गुफ्तगू की है तो उन्होंने ये बात की कि जी हम तहरीक भी साथ साथ चलाएंगे और हम मुज़ाकरात भी साथ साथ चलाएंगे। अब ये मुमकिन नहीं है कि अगर आप बातचीत कर रहे हैं तो फिर जो पीछे निकलने वाला वर्कर है वो कहेगा पता नहीं ये बातचीत करने, हो सकता है इसी में ही कोई बात निकल है, हमें निकलने की क्या ज़रूरत है। और जब आप ये सोच के निकलते हैं कि जनाब हमने, या तो फिर आप फिर एहतजाज ना करें ना, फिर आप सिर्फ बातचीत करें, तो बातचीत करने वालों को भी पता होगा यार ये लोग एहतजाज वगैरह नहीं कर रहे, हमारे लिए कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं कर रहे, हम मुज़ाकरात। अब आप एक तरफ सड़कें गर्म कर रहे हैं और दूसरी तरफ आप कह रहे हैं नहीं हमने उनके साथ बैठना भी है, तो फिर इसका मतलब है कि आप कन्फ्यूज्ड हैं कि आपकी हिकमत अमली है क्या। और अगर कहीं कोई बैकडोर मुज़ाकरात हैं तो उसको अभी बताया नहीं जा रहा। सलमान अकरम राजा साहब ने कैटेगोरिकली कहा है कि कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे, लेकिन बैरिस्टर गौहर ने आज बड़ी मानी खेज बात की। उन्होंने कहा कि कुछ लोगों को अगर कुछ नहीं पता तो वो स्पॉइलर का किरदार अदा ना करें और बस आप लोग थोड़ा सा देखें अभी चीज़ों को और हर वक्त बात ना करें जिन बातों का आपको नहीं पता। तो ये बड़ी मीनिंगफुल बात कर गए वो, जब बीच में उनसे ये सवाल हुआ कि जी ये बात हो रही है कि कुछ पीछे चल रहा है नहीं। तो ये एक जो है ऐसा लग रहा है कि उस दिन मैं रऊफ़ हसन साहब को सुन रही थी, वो भी कहने लगे जी बड़ी आगे चीज़ें चली गई हैं, ये हो गया वो हो गया। तो फिर इस तरीके से आप अपने वर्कर को किस तरह कन्विंस करें? इसका मतलब तो आप मेंटली खुद अभी कन्विंस नहीं है कि आपने बाहर निकलना है और पूरी कश्तियाँ जला के निकलना है। तो हाफ हार्टेडली अगर आपने निकलना है तो फिर तो अंजाम पहले दो आपने जो कोशिश की मार के सर करने की उससे मुख्तलिफ नज़र नहीं आता। तो ये जो काम है बाहर निकलने का, निकालने का, ये आपके बहुत ज़्यादा कमिटमेंट वाले लोगों के लिए ज़रूरी है, वो ये काम कर सकते हैं। अब वो कौन लोग हैं? हैरत अंगेज़ तौर पर वो लोग हैं जो ऑलरेडी बहुत ज़्यादा सफ़र कर चुके हैं। मैं सुन रही थी मियाँ इबाद फारूक की इंटरव्यू के कुछ हिस्से में, आज कुछ क्लिप्स देख रही थी सालार खान काकड़ के इंटरव्यूज़ के कुछ हिस्सों का, और मैं ये सोच रही थी कि ये वो लोग हैं जो ऑलरेडी जेलों में बेचारे शदीद तरीन सख्तियाँ काट कर आए हैं। आप उनकी बिपता सुने तो आपको अंदाज़ा होता है कि उन्होंने कितना मुश्किल टाइम गुजारा है। और वही वो लोग हैं जो सबसे ज़्यादा तकलीफ़ और दर्द में और तड़प महसूस हो रही है उनकी बात में कि जनाब हमारा लीडर अंदर है और हमारा बस नहीं चल रहा, कि हमें अच्छा नहीं लग रहा, हमें सांस लेनी मुश्किल हुई है कि हमारा लीडर इस वक्त अंदर है, हमें बेशर्मी महसूस हो रही है कि हम बाहर आज़ाद हैं और हमारा लीडर इस उम्र में जो है वो अंदर बेचारा जो है वो। आप उनकी एक तड़प देखें अपने लीडर के लिए कि जो ऑलरेडी बेचारे अपने लीडर के नाम पर कितना भुगत के आए हैं। तो ये इस टाइप के जो आपके कमिटेड वर्कर और कमिटेड लोग जो होते हैं ये डालते हैं तहरीकों में जान। ये वो लोग होते हैं जो बेपरवाह होते हैं मौसम की सख्तियों से, जो बेपरवाह होते हैं इन तमाम कैलकुलेशन से कि होगा आगे क्या तो करेंगे क्या, तो वो ये चीज़ें देखकर नहीं फिर आगे बढ़ रहे होते।
تو بہرحال آگے چل کے اب پی ٹی آئی کتنا اس وقت اس کو لے کے، کیونکہ اس وقت جو مجھے نظر آ رہا ہے کہ جو زیادہ لوگ اس میں ڈیسیژن میکر ہیں، وہ سلمان اکرم راجہ صاحب ہوں، وہ بیرسٹر گوہر صاحب ہوں، یہ بہت سلجھے ہوئے، بہت شریف النفس قسم کے لوگ ہیں. یہ اس طرح کے سر پھرے لوگ نہیں ہیں جو کہ آپ جن کے بارے میں آپ یہ کہہ سکیں کہ جو نتائج کی پرواہ کیے بغیر کود پڑے، بس جذبہ جنون والے لوگ یا اس طرح کے. میں ان کی کمٹمنٹ پہ شک نہیں کر رہی، یقینی طور پر ضرور سلمان اکرم راجہ صاحب بہت جان مار رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں. ان کا تو بیچارے کا کام بھی نہیں تھا، اپنی آرام دہ زندگی چھوڑ کے وہ اس میں پڑے ہوئے ہیں، سیاست میں لوگوں کی تنقید بھی سہ رہے ہیں. لیکن میں ایک مزاج کی بات کر رہی ہوں کہ ہر شخص کا ایک مزاج ہوتا ہے نا، اور وہ کسی مزاج کی وجہ سے اس سے اللہ تعالیٰ کوئی کام لے لیتا ہے. تو آپ اسی لیے ایکسٹرا آرڈنری ہوتے ہیں نا کہ کچھ آپ میں مزاج میں کچھ ایسی چیز ہوتی ہے جو باقی لوگوں سے آپ کو منفرد بنا رہی ہوتی ہے. جیسے عمران خان ہے کہ وہ آپ دیکھیے کہ جب انہوں نے 25 مئی کا لانگ مارچ کرنا تھا تو انہوں نے جب بیٹھے ہیں آ کے اناؤنسمنٹ کرنے کے لیے، اس وقت بھی انہیں کال آئی ہے مذاکرات کے لیے، آئی تھی نا، وہ تو اب آن ریکارڈ ہے. تو انہوں نے وہ کال سنی تک نہیں تھی. اب میں نہیں کہہ رہی کہ وہ فیصلہ غلط تھا یا صحیح تھا، اس کو ایک طرف آپ بات کو رکھتے ہیں. میں صرف یہ ایک بات کر رہی ہوں کہ آپ یہ دیکھیں کہ جب آپ ایک چیز ڈیسائیڈ کر لیں کہ اب آپ نے یہ راستہ لینا ہے تو پھر اس کا مطلب آپ نے لینا ہے. پھر وہ اسمبلیوں سے استعفیٰ بھی دے دیتے ہیں، وہ اپنی اسمبلیاں جو ان کے ہاتھ میں ہوتی ہیں گورنمنٹس ان کو تحلیل بھی کر دیتے ہیں. وہ پھر وہ بات ہو جاتی کہ جی اب آپ نے کشتیاں جلا کر آپ ایک چیز کو لے کر چلیں. اور پھر اس کا ہم نے رزلٹ دیکھا ہے کہ لوگ 2.5-3 سال میں اس بندے سے پیچھے ہٹے نہیں ہیں، اس کے ساتھ جڑے ہی ہیں. تو یہ اب کچھ لوگوں کا خیال ہوتا ہے کہ بہت سمجھداری سے، کیلکولیشن سے چیزیں لے کے چلنی. کچھ لوگوں کا خیال ہوتا ہے کہ یہ صرف جذبہ جنون اور اللہ پہ یقین رکھ کر اور اپنے کاز پر یقین رکھ کر آپ کو باہر نکلنا ہوتا ہے. کامیابی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتی ہے، آپ کی کیلکولیشنز دھری رہ جاتی ہیں. ویسے تو یہ ہم نے ابھی لیٹسٹ جنگ میں بھی دیکھا ہے کہ دیکھنے میں ایسا لگ رہا تھا کہ جی انڈیا تو بڑی تیاری میں ہے اور یہ وہ بلا بلا، لیکن جہاں انہوں نے اپنی طرف سے بڑی ساری حساب کتاب لگا کے ہی حملے کیے ہوں گے نا، لیکن دیکھیے کہ جب رسپانس آیا تو وہ کس طرح سے بوکھلا گئے. تو وہ نہیں اس چیز کے آگے ٹھہر پائے جس کو وہ مختصر اور چھوٹا دشمن سمجھ رہے تھے، اس نے ان کے لیے مشکل کھڑی کر دی. تو یہ کچھ چیزیں جو ہوتی ہیں یہ آپ کی کیلکولیشنز میں ہوتی نہیں ہیں، لیکن وہ ہو جاتی ہیں اس وقت. تو وہ کیسے ہو جاتی ہیں؟ وہ پھر اس لیے کہ جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی مدد آتی ہے، جب اس کی طرف سے کچھ لکھا ہوتا ہے جیسے لکھا ہوتا ہے، تو وہ پھر آٹومیٹکلی چیزیں اس طرف ٹرن ہوتی ہیں. لیکن اس میں ضروری یہ ہے کہ پھر آپ کے جو اپنے لوگ ہیں ان کی پھر نیت میں کھوٹ نہ ہو، وہ پھر کہیں اور کوئی کمٹمنٹس دے کے نہ بیٹھے ہوں. وہ پھر جب یہ اپنے آپ کو بچا نہ رہے ہوں، وہاں پہ پھر کوئی بچنے نہ آیا ہوا ہو. تو جب آپ یہ بیچ میں سے دیکھتے ہیں کہ لوگوں کی کمٹمنٹ میں فرق آتا ہے تو پھر نتائج نہیں مل سکتے. نتائج ان لوگوں کو ملتے ہیں جن کی کمٹمنٹ میں فرق نہیں ہوتا. یہ تو بات بالکل واضح بات ہے. تو بہرحال یہ ایک جو ہے ساری سچویشن ہے. اب خبر محمد مالک صاحب نے بھی آج ایک شیئر کی ہے. انہوں نے کہا ہے کہ جی یہ عمران خان صاحب کی ٹیبل کے اوپر آفر ہے کہ یہ جو حکومت ہے اس کو آپ بہت زیادہ نہ ڈسٹرب کریں، لیکن آگے کب الیکشن کرنے ہیں، کیسے کرنے ہیں، اس کے اوپر جو ہے وہ بالکل بات ہو سکتی ہے. اور اس میں جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ آپس میں بھی بیٹھ کے بات کر لیں، ہم اس میں انٹرفیئر نہیں کریں گے. لیکن مجھے آنیسٹلی یہ والی یعنی خبر کو میں چیلنج نہیں کر رہی کہ وہ غلط کہہ رہے ہیں، لیکن جو بھی یہ کہہ رہا ہے یہ بات بالکل ناقابل اعتبار ہے. یہ بالکل اسی طرح کے ڈھکوسلے ہیں جو پچھلے ہم کئی دفعہ سن چکے ہیں، لیکن ان میں کوئی چیز جو ہے وہ ایسی نہیں ہے جس کے اوپر اعتبار کیا جا سکے. اور جہاں تک ابھی تک ہم دیکھ رہے ہیں اس میں تو ہم نے یہی دیکھا ہے کہ عمران خان صاحب اس طرح کی کسی آفر کے لیے بھی انٹرسٹڈ نہیں ہیں جس میں انہیں یہ کہا جائے کہ آپ کوئی ایسی گارنٹی دے دیں کہ آپ اس سسٹم کو چلنے دیں گے، کیونکہ وہ اس سسٹم کو لیجٹمیسی دینے کے لیے تیار نہیں ہے. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس سسٹم کو لیجٹمیسی دینے کا مطلب یہ ہے کہ جتنا اس پچھلے پورے عرصے میں ظلم، جبر، آئین کا حلیہ بگاڑا ہے، جو قانون کی حکمرانی کے ساتھ ہوا ہے، جو عدلیہ کے ساتھ ہوا ہے، جو لوگوں کے ساتھ آپ نے ظلم و جبر کیا، اس سب کو اس کا مطلب ہے کہ آپ تسلیم کر لیں اور صحیح مان لیں. یہ کرنے کے لیے عمران خان تیار نہیں، اور وہ یہی کہتے ہیں کہ اگر میں نے پھر یہی کرنا ہے تو پھر اتنی لمبی جدوجہد کا فائدہ نہیں ہے. تو یہ بات تو طے ہے کہ وہ آئیں گے باہر تو انہوں نے وہی کرنا ہے جو انہوں نے سوچا ہوا ہے، جو ان کا من کرے گا، جو ان کی پلاننگ ہوگی، جو وہ خود ڈیسائیڈ کریں گے. لیکن اگر کوئی یہ سمجھ رہا ہے کہ ان کے ساتھ وہ کوئی انڈرٹیکنگ لے لے اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ چیزوں کو اپنی مرضی سے چلا لے، تو پھر اگر ایسا ہی ہونا ہوتا تو پھر شاید اتنی لمبی بات جاتی نہ، پھر وہ بہت پہلے ہی اس طرح کر سکتے تھے. یہ آپشنز تو کئی دفعہ ڈسکس ہوئے ہیں، ہر موڑ پہ، ہر اہم موڑ پہ ہوئے ہیں.
تو بہرحال یہ ساری چیزیں ہیں جی. لیکن اگلے ہفتے میں اب جب یہ ظاہر ہے تحریک کا کوئی شیڈیول اناؤنس کریں گے, کچھ اس کے خد و خال واضح کریں گے, تو پھر اس کے بعد آٹومیٹکلی سوشل میڈیا پہ آپ کو ایک ماحول بھی بنتا ہوا نظر آئے گا. ویسے آج آرمی چیف نے بھی تعریف کی ہے میڈیا کا, تو خاص طور پہ انہوں نے ذکر کیا کہ انہوں نے بڑا اسمارٹلی بیہیو کیا, بڑا رسپانسبل بیہیو کیا. تو آج تو انہوں نے تعریف کی ہے. میرا خیال ہے کہ اس میں ان کا مطلب سوشل میڈیا بھی تھا, کیونکہ اس سے پہلے ڈی جی آئی ایس پی آر نے خاص طور پر اس پہ بات کی. تو ہوپ فلی کہ یہ چلتا رہے. اگر ہو سکتا ہے کہ اگر احتجاجی تحریک میں جاتے ہیں معاملات, تو پھر ممکن ہے کہ اس کے بعد پھر ٹویٹر وغیرہ یا باقی جو چیزیں ہیں ان کو پھر سے ریسٹرکٹ کیا جا سکے. تو اس بات کا بالکل ایک یعنی موجود ہو سکتا ہے. تو بہرحال یہ جی ابھی تک کی سچویشن ہے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.